साउथ एशिया में तमाम देखने और सुनने वालों को अता शाहिद का सलाम कबूल हो। वॉइस ऑफ साउथ एशिया पे आज हमारा मौजू है माई ड्रीम पाकिस्तान। असल में ये एक ख्वाब है जो मैं 2-3 दफ़ा देख चुका हूँ और मैं इसका इज़हार नहीं कर पा रहा। और अब मुझे लग रहा है कि शायद ये जो मैं ड्रीम पाकिस्तान का ख्वाब देखा है या जो ख्वाब में मुझे चीज़ें बताई गई हैं वो शायद सच होने वाली हैं। तो मैंने कहा कि मैं इसे आपसे शेयर कर लूँ। तो जो मैं ड्रीम देख रहा हूँ वो ये है कि मैं सोया हुआ हूँ और मुझे एक खूबसूरत नौजवान आके उठाता है। वो कहता है जी आए आपको मैं पाकिस्तान दिखाऊं। मैंने कहा यार पाकिस्तान तो वही है जिस पे कर्जे चढ़े हुए हैं, जिस पे 1% अशराफिया का कब्ज़ा है, जिस पे चंद लोग तमाम रिसोर्सेज पे काबिज़ हैं, जिस पे इंडस्ट्रीज़ भी, हाँ वो फूड इंडस्ट्री हो, शुगर इंडस्ट्री हो, उस पे वो लोग हैं जिनका काम नहीं है। अब तो बहुत से लोग कह रहे हैं कि एग्रीकल्चर को भी वो रिफॉर्म करेंगे। मैंने कहा ये इसमें क्या चेंज आनी है, बस ये बताओ कि हमारी कोई पेंशन बढ़ी है। उसने कहा जी पेंशन को छोड़े आप बाहर जाके देखें तो सही। मैंने कहा लेकिन आप हो कौन? उसने कहा जी मैं पाकिस्तान हूँ और एक फरिश्ता हूँ। मैंने कहा यार बात सुनो, मैं इस तरह की चीज़ों को मानता नहीं हूँ कि एक फरिश्ता आएगा मुझे ख्वाब में आके बताएगा कि पाकिस्तान कैसा है। उसने कहा जी आप माने या न माने, आप मेहरबानी करके आए और एक दफ़ा देख तो ले। तो मैंने कहा चले देख लेते हैं। जब बाहर निकला तो उसने कहा जी ये अब्दुल गफूर को जानते हैं, ये हज़रों में वो काम करता था ज़मीनों पे। मैंने कहा हाँ यार मैं इससे तो मिला हूँ। इस बेचारे की तो चेस्ट की प्रॉब्लम थी और उसने दवाई शवाई, मैंने इसे कहा भी था कि दवाई शवाई लो। कहता जी इतने पैसे किधर हैं जी, कौन जाए दवाई लेने। तो वो मुझे बड़ा खुश नज़र आया और उसके हाथ में कागज़ था। मैं कहा ये क्या कागज़ है आपके हाथ में भाई? कहता जी ये मुझे 15 एकड़, मुझे तो नहीं, आपको पता ही नहीं है कुछ जी। शायद साहब हर बंदे को 15-15 एकड़ ज़मीन, जो भी जहाँ ज़मीन पे काम कर रहे थे सारे हारी या जो अपने ज़मीन को काम करते थे, उस ज़मीन के सुबह उनको कागज़ मिल गए हैं और हर बंदे की 15 एकड़ ज़मीन हो गई है। मैंने कहा तो फिर तो आप तो बेहतर हो गया, आप इलाज कराओ। कहते जी आप इलाज क्या ज़रूरत है, मुझे जैसे ही कागज़ मिला है तो मेरी तो सारी तकलीफ़ें दूर हो गई। मैंने कहा अच्छी बात है यार, मैं उसको देख के बड़ा खुश हुआ। मैंने कहा यार ये तो कोई मतलब अनहोनी हो गई। फिर वो मुझे जनाब जो पाकिस्तान फरिश्ता साहब थे आगे लेके चले गए कि जी इनसे मिले। मैंने कहा यार ये तो किसी टेक्सटाइल मिल में काम नहीं करता था। कहते जी काम तो करता था, अब उसके 60% किस्म के जो शेयर है वो तो सब इनमें बन गए, ये अब उसके शेयर होल्डर भी है, तनख्वाह भी लेकर अपना काम भी करेगा और शेयर होल्डर भी है। मैंने कहा यार ये ऐसे कैसे हो सकता है, वो कैसे माना? कहते जी तकरीबन सभी मान के थे, कुछ जो नहीं माने उनको हमने जन्नत में भेज दिया। मैंने जन्नत में भेज दिया? हाँ। तो मैं कह जी उनको बड़े बड़े आगे, यहाँ तो कम मिलता है, तो जन्नत तो वाकई है, वहाँ तो बड़ी बड़ी आपको लैंड्स मिलेंगी, बड़े बड़े आपको यानी कि मकानात महल मिलेंगे हैं जी, और वहाँ रूहें मिलेंगी, तो हमने उनको जन्नत में भेज दिया। मैं कहा अच्छा। मैं डर गया। मैं कहा यार, मैंने उससे कहा यार भाई बात सुनो, मुझे सिर्फ चीज़ें दिखा दो, मुझे जन्नत में ना भेजना अभी। तो उसने कहा नहीं अभी आपको वक्त नहीं आया। मैं कहा अच्छा चलो ठीक है। थोड़ी देर में और आगे चले गए तो वो ट्रांसपोर्टेशन बड़ी कंपनियां थी और बड़े अदारों की कंपनियां थी। मैंने कहा इसमें जो काम करने वाला ड्राइवर था वो, मैं देखा आज बड़े खुश नज़र आ रहे हो यार। कहता जी सर जी आपको क्या बताऊं, अब ये जो हमारी ट्रैवलिंग कंपनी है इसका मैं भी, मेरे भी इसमें शेयर हो गए हैं, तो अब मैं ज़्यादा मेहनत से काम करूँगा। मेरे लिए बड़ी हैरानगी का ये सबब बनता जा रहा था सारी चीज़ें। उससे आगे थोड़े गया तो एक हमारे दोस्त जो एक हॉस्पिटल में, जो बड़ा नाम का हॉस्पिटल था, प्राइवेट हॉस्पिटल था, उसमें बीमार थे, तो वो आए। तो मैंने कहा यार क्या हाल है आपका, आप तो बड़े डरे हुए थे, कितना खर्चा आएगा? और जी खर्चा क्या आना था जी, खर्चा तो चलो आया है, लेकिन उसके साथ उन्होंने हमारे जितने भी लोग वहाँ से इलाज करवाते थे मुस्तकिल, उन सबको उन्होंने शेयर दे दिए हैं। तो अब उस शेयर के मुताबिक उन्होंने कहा जी कि आपका तो इतना खर्चा बनता, तो मेरा तो बहुत कम खर्चा आया। मैंने कहा यार ये कोई मानने वाली बात नहीं है, ये क्या क्या मुझे दिखा रहे हैं। मैंने उनसे पाकिस्तान से कहा, मैं कि यार प्लीज़ ये देखो ऐसे ऐसी बातें ना करो, ये पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं है।
اس نے کہا جی آئے آئے آگے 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 آپ کے دیکھیں جو ساری کی ساری 23 ملین ہیکٹر لینڈ تھی وہ تو ساری کی ساری ہو گئی. وہ جتنی بھی انڈسٹریز ٹیکسٹائل کی ہے, شوگر کی ہے, اور جتنی بھی اپنا فاؤنڈریز ہیں, تو میں نام نہیں لیتا لیکن اس نے مجھے نام بھی بتائے, اور ملز ہیں جتنی شوگر ملز ہیں جو بڑے بڑے لوگوں کی تھی, وہ سب کی سب جی اس میں شیئر جو ہے نا 60% شیئر جو ان کو دے دیے, باقی 40% شیئر جو ہے جو بندہ تھا جی اس کے پاس رہنے دیے انہوں نے. اور یہ اب سب مل کے جو ہے نا یہ فیکٹریاں چلائیں گے. ان کو اپنی فیکٹری کے اندر کام کرنے کی تنخواہ ملے گی اور شہر میں جو پیسے ان کو ملیں گے. وہ میں نے کہا یار یہ تو ایسا ہوا جیسے آپ نے ایک دن میں پاکستان کو تبدیل کر دیا ہو. کہتے ہیں ہاں جی یہ ہم پچھلے 4-5 مہینے سے سوچ رہے تھے اور اس بندے نے کر دیے. تو میں نے پاکستان سے کہا یار اس بندے کا نام تو بتا دو. کہتے نہیں ابھی نہیں بتانا, یہ ابھی آپ دیکھتے جائیں آگے آگے دیکھیں. میں نے کہا یار یہ تو بڑا ہی آپ نے مجھے بہت حیران کر دیا ہے, اور میں اب مزید جو ہے نا میں تو مجھے کیا ملا. میں کہا جی آپ کو تو ابھی کچھ نہیں ملا, لیکن آپ آگے دیکھیں جو 60% لوگ جو ہیں پاکستان کے یا 50% لوگ ہیں ان کو کچھ نہ کچھ مل گیا ہے. اور پھر آگے تو آگے دیکھیے اب آگے کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا یار پاکستان میں تو بڑے قرضے شرضے ہیں, تو یہ جب ہم تو قرضوں پہ قرضے لے رہے ہیں اور قرضے لے رہے ہیں تاکہ قرضوں کا انٹرسٹ دیا جائے. وہ کہتے ہیں جی آپ دیکھیں تو صحیح. میں نے دیکھا جی بڑے بڑے لوگ کھڑے ہیں جن میں جو کبھی وہ بڑی بڑی حکومتوں میں تھے, اور وہ ڈالر اور یورو ہاتھوں میں پکڑے ہیں, کوئی بیگ پکڑا ہوا ہے, کسی نے کچھ پکڑا ہوا ہے, کسی نے کوئی اپنے چیک بکس پکڑی ہوئی ہیں وہ جمع کرا رہے ہیں. میں نے کہا یہ کیوں جمع کرا رہے ہیں؟ کہ جی ہم نے ان کو بتا دیا تھا, ان کی فیملیز جو ہیں وہ ہم نے ان کو رکھا ہوا ہے ہوٹل میں. میں نے کہا یہ تو MBS نے کیا تھا, محمد بن سلمان نے وہ سعودیہ میں کیا تھا. سر لوگ کہتے جی کچھ ہم جو بندہ آیا نا اس نے بھی کچھ اس طرح ہی کیا ہے. تو وہ سارے جو اپنے پیسے جمع کرا رہا ہے, کوئی $1 بلین جمع کرا رہا ہے, $500 ملین جمع کرا رہا ہے, کوئی $200 ملین جمع کرا رہا ہے. تو جس چیز کے اور اسی طرح کے بڑے بڑے جو بیوروکریٹس وہ مجھے نظر آئے وہ بھی کچھ جنہوں نے پیسے کمائے ہوئے تھے وہ بھی جمع کرا رہے ہیں. میں نے کہا یار یہ تو کتنا کا پیسہ بن جائے گا. وہ کہہ رہے تھے 10-12 ملین تو بن ہی جائے گا آسانی سے. ابھی دیکھیے آگے آگے کیونکہ ابھی ہم نے کہہ دیا کہ جو تو جمع کرائے گا وہ تو ٹھیک ہے, اور جو نہیں جمع کرائے گا پھر اس کو ہم جنت میں بھیج دیں گے, وہاں جا کے اپنے سارا کچھ کریں. میں کہ یار آپ نے کام تو بڑا اچھا کیا ہوا ہے کہ ایک جو جمع کراتا ہے وہ تو چلو اپنی فیملی سے گھومے, جو نہیں جمع کرتا اس کے ساتھ بھی آپ نے اچھا کام کیا کہ اس کو آپ جنت میں بھیج دیتے ہیں. تو پہلے تو آپ نے ہمیں کہتے تھے کہ جی یہ ساری چیزیں جا کے آپ کو جنت میں ملیں گی. کہتے نہیں یہ 75 سال سے یہ ہونا تھا, لیکن یہ اس میں 75 سال کی تو آپ کا ڈیلے ہو گیا. لیکن چونکہ آپ سمجھتے ہیں نا کہ ہمارے یہاں ٹائم کا جو ہے نا وہ ڈفرینس جو اپنا جہاں پہ فرشتے رہتے ہیں وہاں ٹائم ڈفرینس 75 سال کچھ زیادہ نہیں ہوتا. تو مجھے واقعی ڈر لگنا شروع ہو گیا کہ بڑی بڑی کمپنیاں اور بڑے بڑے اداروں کی کمپنیاں اور بڑے بڑے بینک, ان میں بھی انہوں نے جناب جو کام کرنے والے تھے ان کو بھی شیئر دے دیے, اور جو کچھ لوگ رہ گئے سمجھتے تھے ڈیزرونگ ہے جو کام کر رہے ہیں ان کو بھی شیئر دے دیے. تو یہ میں تو کچھ ڈر گیا, اور اس ڈر کے ساتھ میں اٹھ گیا. میں اٹھ کے دیکھا تو باہر تو وہی پاکستان تھا, لیکن اس نے مجھے سرگوشی میں کہا جاتے ہوئے کہ بھائی یہ اب آپ دیکھتے رہو, اب یہ پاکستان یہی پاکستان ہوگا, اور اگر یہ پاکستان نہ ہوا تو پھر پاکستان نہیں ہوگا. میں اس وقت سے بہت ڈرا ہوا ہوں. میں آپ کے ساتھ اپنا یہ ڈریم شیئر کر رہا ہوں. برائے مہربانی اس کو ڈریم ہی رکھیے گا, لیکن اس کو اپنا ڈریم بھی بنا لیجیے گا, کیونکہ اس کے بغیر اوور نائٹ پاکستان چینج نہیں ہو سکتا. آپ کہیں گے جی ہم انڈسٹری پہ خرچ کر رہے ہیں, ہم جناب جی ایجوکیشن میں خرچ کر رہے ہیں, ہم جناب جی آپ کو 2,000 روپیہ مہینے کے دے رہے ہیں جی, آپ فلاں پروگرام چلا رہے ہیں. بھائی ان پروگراموں سے کچھ نہیں ہوگا. آپ کو یہ کرنا پڑے گا جو یہ مجھے پاکستان فرشتے نے بتایا ہے, اور اگر آپ یہ کرتے ہیں تو اوور نائٹ پاکستان چینج ہو جائے گا. ہر ایک بندے کی سٹیک ہوگی, کسی کا حصہ زمین میں ہوگا, کسی کا حصہ فیکٹری میں ہوگا, کسی کا حصہ بینک میں ہوگا, اور وہ اپنی سٹیک کو بہتر کرنے کے لیے ہر بندے جس کی اپنی چیزوں سے جس طرح اس کی حفاظت کرتا ہے. آپ کو بھی علم ہے, تو میں تو اس کا انتظار کر رہا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ بھی اس کا انتظار کریں گے. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اور میں یہ ڈریم تو دیکھتا رہوں گا. مجھے امید ہے کہ آپ بھی اس ڈریم کو دیکھیں گے.